गंदगी और जहालत की बेहतरीन मिसाल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल बेनिफिशियल बातें। उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जनाब, जब एक गंदे इंसान को दूसरों के ऊपर कुछ नहीं मवाद मिलता कि उनको कहाँ से अटैक किया जाए, कैसे उनके साथ उनकी बात का जवाब दिया जाए, तो फिर वो आ जाते हैं कैरेक्टर असैसिनेशन पर। ठीक है, वो इतने गिर जाते हैं, इतने पस्ती में चले जाते हैं क्योंकि वो हैं ही गंदगी का ढेर, उनके पास और कुछ नहीं मिलता, तो फिर वो जोड़ने लग जाते हैं गंद को। ठीक है, और जो आपने भी जो लो लेवल अभी अपना दिखा रही हो ना तुम अपना, वो सब जो अंधे नहीं है ना, जो तुम्हारे फॉलोअर्स जाहिल नहीं हैं, जो शऊर रखते हैं, समझ रखते हैं, उन्हें समझ आ रही है कि तुम क्या करना चाह रही हो और क्या मुझे प्रोवोक कर रही हो तुम। मैं तुम्हें साफ साफ बता रही हूँ। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहती हूँ एक चीज़ कि मेरा पलविशा जी, उनकी फैमिली, उनकी बहनों से किसी से कोई लिंक नहीं है, कोई रिश्तेदारी नहीं है, कोई दोस्ती यारी नहीं है। लेकिन जब मैंने एक गंदगी को देखा कि जी लोग कैसे किसी को तजलील करते हैं, तो मैंने अपना फ़र्ज़ समझा कि अपनी आवाज़ को उठाई जाए, हक़ के लिए उठाई जाए, सच के लिए उठाई जाए। वही मैंने किया और मैं करती रहूँगी। लेकिन ये लो लाइफ ने अब इसको कुछ और नहीं मिला, तो ये मुझे मेरा कैरेक्टर असैसिनेट कर रही है, जो कि मुझे उसके भी कोई परवाह नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं जो भी काम करती हूँ अपने तमाम जो मेरे हैं ना महरम, उन सब की इजाज़त नॉलेज से करती हूँ। और जो तुम्हारी मैंने अभी करनी है ना, वो भी सब देखेगी दुनिया। तुम तो वहाँ पंगा ले रही हो ना जहाँ पर तुम्हें कोई कुछ कह नहीं रहा। मैं अगर होती ना उन लोगों की जगह, तो मैंने तुम्हें लीगली ऐसा सीधा करना था कि तुम्हारी 7 नस्लें याद रखती और 7 नस्लें यूट्यूब की शक्ल ना देख सकती। ठीक है, ये तो उन लोगों की आजिज़ी और सादगी है कि वो तुम जैसे कीड़े मकोड़ों को मुंह भी नहीं लगा रहे। ठीक है, और मैं तो इफ़ यू आर गोइंग टू कम आफ्टर मी, ये तुम्हारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा रिग्रेटफुल फ़ैसला होगा, क्योंकि फिर मैंने तो सीधा करना है और मेरे पास रिसोर्सेज भी हैं तुम्हें सीधा करने के लिए। ये याद रखना। मतलब एक रिएक्शन चैनल बना के तुमने अब यहाँ पर लोगों को प्राइवेट अटैक्स कर रही हो, पर्सनल अटैक्स कर रही हो, शर्म नहीं आ रही? और जिस बात को तुम बताने के लिए मचल रही हो, मर रही हो पूरी दुनिया को, अल्लाह सुब्हान व तआला ने भी कहा है कि लोगों के अगर ऐब भी पता चल जाए, किसी की कमज़ोरी तुम्हारे इंसान के हाथ लग जाए, तो उसको कवर रखो, उसे छुपाए रखो। लेकिन तुम ये किस किस्म की लो लेवल मुसलमान, तुम तो मुसलमान ही नहीं हो, किसी भी कैटेगरी से मुसलमान नहीं हो, जो इंसानों का तजलील करती है, उनको मजाक बनाती है, उनकी कमज़ोरियों का फ़ायदा उठाती है, उनकी ट्रेजिडीज़ का फ़ायदा उठाती है। शर्म करो। अभी कभी अपने गिरेबान में देखा है? झांको अपने गिरेबान में, तुम्हें तुम्हारी असल गंदगी, गंद वाला रूप नज़र आए कि तुम हो क्या चीज़। लेकिन अफसोस वो तुम नहीं सीखोगी, क्योंकि जब इंसान शैतानी रास्ते पे चल पड़े दोस्तों, तो उसको ना नज़र आता है आगे, ना नज़र आता है पीछे, वो कुछ नहीं, वो अंधा हो चुका होता है, जिस तरह की ये हो चुकी है अंधी। इसके साथ मुंह मारने की बात है कि आप ना गंद में खुद अपना करें। वो इतनी गंदी औरत है और इसके इर्द गिर्द के जो लोग इसको सपोर्ट करते हैं वो इससे भी ज़्यादा गंदे हैं। तो करते रहें ये लोग जो करना है इन्होंने। लेकिन मैं बता रही हूँ कि ट्रस्ट मी, अगर मैं आई ना पीछे, रिएक्शन एक चीज़ होती है, आप रिएक्शन दें। ये क्या बनाया हुआ है हम टीवी का ड्रामा यहाँ पर यूट्यूब पर, सुबह दोपहर शाम अपनी तजलील बर्दाश्त नहीं होती, अपना कुछ होता नहीं है, अपनी तरफ से जो वो खातून मेरे पीछे लगाई कि वो चीज़ें नज़र नहीं आ रही, दुनिया को नज़र नहीं आ रहा तुम्हारे करतूत या तुम्हारे एक्शंस। बल्कि सबसे बड़ी बात है, तुम्हें तो खुद नज़र नहीं आ रही कि तुम क्या हो, और मुझे बड़ी बता रही है कि ना महरम और महरम। मैं ट्रूली इस्लाम को फॉलो करने वाले लोगों में से हूँ, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें ज़रूरत है। तुम देखो कर क्या रही हो, लोगों के हर चैनल के अंदर झांकती हो, हर औरत आदमी के अंदर देखती हो। यू नीड हेल्प एंड यू राइट नाउ, जिस चीज़ से तुम गुजर रही हो ना, अपनी तजलील बर्दाश्त नहीं हो रही कि लोगों के पीछे उनके किरदार कशी करोगी तुम आके। इस हद तक दोगली औरत के एक दिन जी शगुफ्ता एजाज की फैमिली का मजाक उड़ाती है, दूसरे दिन आके उनके शोहर के इंतकाल की, उनके व्यूज़ की खातिर। दिस इज़ व्हाट अ लो लाइफ ऑफ अ पर्सन यू आर। ठीक है, और मैं अब बता रही हूँ क्लियर कट, जो किया हुआ है ना तुम लोगों ने, मैं इंसाफ की बात करने वालों में से हूँ, सच बात करने वाले में से हूँ, जो कि तुम्हें तो पता भी नहीं है सच होता क्या है। तुम्हारी ज़िंदगी अब तक, तुम्हारी ज़िंदगी मबनी है झूठों पर, हर चीज़ झूठ है सुबह से लेकर रात तक। तो लिहाजा आई एम लेटिंग यू नो अगेन कि अगर रिएक्शन एक तरफ, अगर कैरेक्टर असैसिनेट किया ना किसी का भी,
تو پھر تم یہ یاد رکھنا، کوئی بات نہیں پتہ ہوتی، کوئی پروف نہیں ہے تمہارے پاس، ہر بات تمہاری جھوٹ پر مبنی ہے، صبح دوپہر شام لوگوں کو پاگل بنایا ہوا ہے، بیوقوف بنایا ہوا ہے، میں یہ بتاؤں گی، میں فلانا لاؤں گی، میں یہ کروں گی. کیا پروف ہے تمہارے پاس؟ کیا پروف ہے؟ نتھنگ. جھوٹ پر مبنی ہے تمہارا کانٹینٹ، جھوٹ پر مبنی ہو تم خود، اور جھوٹ ہے تم سر سے لے کے پاؤں تک جھوٹ ہو. مجھے یہ بالکل ہر کسی میں ویڈیو نہ بناتی، لیکن جو تمہاری جو لاسٹ چیپ لو لیول حرکت کی ہے نا ابھی میرے حوالے سے، تو اس کا تو میں نے تمہیں چھوڑنا نہیں ہے. اور جو میرا کہتی رہتی ہو کہ جی میری ریکارڈڈ ہے آرمی کے ساتھ، تو پلیز میں تمہیں کہتی ہوں آج جاؤ اینڈ کانٹیکٹ دیم، لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. پھر دیکھنا تمہاری گردن پکڑنے کون آئے گا. دوستو، جو آپ لوگ دیکھتے ہیں، جو میرے سبسکرائبرز ہیں، جو مجھے فالو کرتے ہیں، اور جو ایک جنرل میں ان سب لوگوں کے لیے یہ میسج ہے کہ خدا را اس طرح کے جھوٹ کانٹینٹ کو مت اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. ایسے لوگوں کو مت دیکھیں جو صرف لوگوں کو تذلیل کرنا جانتے ہیں، لوگوں کی زندگی میں گند کھولنا جانتے ہیں. ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہے کسی چیز کا بھی نہیں، جو صرف کانٹینٹ، یہ ویوز اینڈ ڈالرز کے چکر میں بھوک میں اپنی بھوک کو اس طرح مٹاتے ہیں کہ ان کو لحاظ نہیں ہے، شرم و حیا نہیں ہے. اور میں تو انشاءاللہ دیکھیں گے، آپ بھی یہی ہیں، میں بھی یہی ہوں، ان خاتون کا کیا حشر ہوگا یہ ہم سب اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. یہ خود بھلا بیٹھی ہیں کہ انہوں نے مرنا ہے، ایک دن یہ دنیا ختم ہو جائے گی، یہ بھلا بیٹھی ہے. یہ اپنے جو بولتی رہتی ہے نا کہ میں یہ جی بات کر رہی ہوں، میں یہ پیش کر رہی ہوں، میں اپنی آڈینس کو یہ پروف دے رہی ہوں، اس کے پاس کچھ نہیں ہے. سب کچھ اس کا جھوٹ پر مبنی ہے. تو فیصلہ آپ خود کریں. میں کسی کو نہیں کہہ رہی کہ جی آپ میری بات سے ایگری کریں، لیکن آپ دیکھیں اس کی لو لائف، مطلب باتیں چیک کریں. آپ باتیں سنیں گے، دیکھیں گے ان جیسی عورتوں کو، آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ یہ وہ عورتیں ہیں جیسے بیماری نہیں ہوتی، ایسی ڈیزیز جو پھیل جاتی ہے ہمارے معاشرے میں، جس سے لوگ بچتے پھرتے ہیں، جو دور رہنا پسند کرتے ہیں، یہ وہ بیماریاں ہیں. تو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ اگر آپ ان کو دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، تو ان کو بند کر دے دیکھنا، تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ ان جیسی گندی غلیظ عورتوں کی گندی باتوں کو کوئی سننا نہیں چاہتا. یہ وہ ہیں جن کو کوئی اللہ کا ڈر نہیں ہے. ہماری کیا اہمیت ہے ان کے آگے؟ ان کو تو اللہ کا ڈر ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اسلام کا نام لے لے کر سارا دن لوگوں کی تذلیل کرتی ہیں. تو میری آپ سے گزارش ہے، میری اپنی عوام سے، ہماری آڈینس جو یوٹیوب کی آڈینس ہے، ان سے گزارش ہے کہ اس طرح کا چیپ کانٹینٹ نہیں دیکھیں، چیپ کانٹینٹ نہیں پروموٹ کریں، اور چیپ کانٹینٹ کو نہیں سراہیں، کیونکہ یہ اس ورتھ نہیں ہے. اس گناہ میں شامل نہیں ہوں، اس گناہ کا حصہ مت بنیں دوستو، کہ یہ صرف ایک شیطان ہے، اور یہ شیطان آپ لوگوں کو بہکا رہا ہے. اور اس کی بہک میں، اس میں نہیں آئیں، کیونکہ اس نے اپنا یہ سارا ایریا کو اپنا کہتے ہیں نا ڈیولز پلے گراؤنڈ بنایا ہوا ہے، کہ جب دل کرتا ہے، جس کے بارے میں جو دل کرتا ہے بات کر لیتی ہے. اس کے پاس کوئی حقائق نہیں ہے، کوئی پروف نہیں ہے، سب کچھ جھوٹ پر مبنی ہے. اور انشاءاللہ اس کا اب اللہ ہی ایسے اس کا حساب کتاب ہوگا کہ یہ دنیا کے لیے عبرت بنے گی، یوٹیوب کے لیے عبرت بننے والی ہے. یہ عورت شرم و حیا نام کی چیز نہیں ہے اس کے پاس. کانٹینٹ یہ دیکھتی ہے، لوگوں کے ولاگز یہ دیکھتی ہے، اس پہ کامنٹری کرتی ہے، مردوں کے بارے میں، نامحرم غیر مردوں کے بارے میں یہ باتیں کرتی ہے. الحمدللہ نہ میں ایسے کوئی ولاگز دیکھوں اور نہ میں ان پہ کامنٹس پیش کروں. میں صرف کچھ لوگوں کے ولاگز دیکھتی ہوں جن کو میں پسند کرتی ہوں، اور انہی کو سپورٹ کرتی ہوں، انہی کے آگے حق میں بات کرتی ہوں. لیکن جتنی یہ چیپ ہے، جتنی یہ گھٹیا خود ہے، تو یہ سمجھتی ہے کہ اسی طرح کے گھٹیا باقی لوگ بھی ہیں. کیونکہ انسان اپنے حوالے سے ہی سوچتا ہے نا، اپنی گھٹیا 2% کی، میں سمجھتی تھی شاید اس کی 2% کی سوچ ہے، لیکن آج پروف ہو گیا ہے اس کے پاس 2% کی سوچ بھی نہیں ہے، اور یہ 2% بھی بہت ویلیو رکھتے ہیں، یہ وہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو لہٰذا نیکسٹ ٹائم میں اس کو یہی کہنا چاہوں گی کہ میرے بارے میں بات کرنے سے پہلے یہ 10 دفعہ سوچ لے. کیونکہ میں اتنی جو سمجھ رہی ہے نا کہ وہ لوگ جو خاموشی سے اس کو سنتے ہیں اور بیٹھ کے دیکھتے رہتے ہیں، یہ ویسا نہیں ہوگا. پھر میری طرف سے ٹھیک ٹھاک قسم کی نا آئے گی، اور پھر ہم پیچھے تک جائیں گے، اور پھر آپ کو پکڑیں گے اور آپ کو وہاں لے کر جائیں گے جہاں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. اور یہ کوئی لائٹ وارننگ نہیں ہے، اس کو اگر آپ عقل مند ہوں گی نا تو اس کو سمجھ لینا. اور جو یہ لوگوں کے اوپر کیریکٹر اسیسنیٹ کرتی ہے نا، میں ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ الحمدللہ آج تک میری کسی سے بات نہیں ہوئی جو یہ باتیں کر رہی ہے.
الحمدللہ. لیکن اگر اس کو پروف چاہیے نا، اس کو میں پھر پروف ایسا دوں گی کہ اس کی 7 نسلیں یاد رکھیں گی. ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا دوستو، آپ کو اگر سچ اپڈیٹس چاہیے تو آپ میرے چینل کو دیکھیں، کیونکہ سچ آپ کو یہیں پر ملے گا. جھوٹوں کے کانٹینٹ پہ آپ کو صرف جھوٹ نظر آئے گا، لوگوں کی تذلیل نظر آئے گی. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس طرح کی چیز کا حصہ بنیں، وہ بھی آپ کا اپنا فیل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسانوں کو اشرف المخلوقات اسی لیے بنا کے بھیجا ہے کہ ہم اپنے دماغ کو، اپنی آنکھوں کو، اپنی جو ہمیں دی ہیں اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں، ان کو استعمال کریں اور خود فیصلہ کریں کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. اور ایسے 2% کے لوگ جو انسان کو اس طرح گرانے کی کوشش کریں، کیونکہ ان کے پاس جب کچھ ہوتا نہیں نا، کوئی سالڈ بات نہیں ہوتی نا، تو پھر وہ آ جاتے ہیں کیریکٹر اسیسینیشن پر. اور ابھی تک جتنی بھی باتیں میں نے اس کا جو سائیکو انالیسس کیا ہے نا اس محترمہ کا، وہ بالکل ایکوریٹ ہے. ابھی تک جو میں آپ کو بتا رہی ہوں اس پہ یہ پوری اتر رہی ہے. دیکھتے جائیں آگے یہ اپنے ساتھ خود کیا کرے گی. تو ٹھیک ہے دوستو، اپنا بہت خیال رکھیں. میں نے سوچا کہ جی میں بھی آ کے ذرا آپ کو پکچر کی ٹرو حقیقت دکھا سکوں. تو چلیں اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ پھر ہوگی بات، اور میری طرف سے اپڈیٹس آتی رہیں گی. اپنا خیال رکھیں، بہت ساری دعائیں، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. اللہ حافظ.